स्मॉग वबाले जान बन गई। काला धुआं छोड़ती गाड़ियां और सनतों की चिमनियां, ईंटों के भट्टे और फसलों की जलती वाकयात फजा जहर आलूदा करने लगी। फैक्ट्रियों के जहरीले धुएं और बायोगैस के अखराज से इंसानी जिंदगियां गैर महफूज। फैसलाबाद डिवीजन के बासी सांस की जंग लड़ने लगे। सनती शहर में फजाई आलूदगी 201 पॉइंट, स्टोबा रेक्सिंग में 191, झंग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 157 तक जा पहुंचा। चनियोट में एयर क्वालिटी इंडेक्स 204 पॉइंट्स रिकॉर्ड। फैसलाबाद में बढ़ती स्मोक की वजह से तरसीली निजाम भी मुतासर होने लगा। शाहराहों पर शदीद स्मोक होने के बायस ट्रांसपोर्टेशन सुस्त रवि का शिकार। सब्जियां और फल मंडी में देर से पहुंचने लगे। गुलाम मोहम्मद आबाद सब्जी मंडी के ताजरों ने महकमा माहौलियात को आड़े हाथों ले लिया। फैसलाबाद समेत पंजाब के 4 डिवीजन्स में स्कूल्स कॉलेजेस बंद। कल 8 नवंबर को होने वाले सिस्टम मुकाबले मुलतवी। असातिज़ा को 17 नवंबर तक बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस लगाकर पढ़ाई जारी रखने की हिदायत। हुकूमत ने स्मोक से बचाव के लिए स्कूलों से छुट्टी दे दी। फैसलाबादी बच्चों ने घर पर बैठने की बजाय मौज मस्ती की ठान ली। बच्चे ऑनलाइन क्लासेस लेने की बजाय स्मोक ज़दा ग्राउंड्स में सेहत के साथ खेलने लगे। वालिदैन ने भी लापरवाही की हद कर दी। चनियोट में कॉलेजेस के तलबा ने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल को तफरीह गाह समझ लिया। तालीमी औकात कार में अस्पताल में तलबा का रश। एमएस डॉक्टर हेडक्वार्टर अस्पताल ने तलबा को पाबंद करने के लिए डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस को मरासला भेज दिया। सनती शहर का माहौल आलूदा तरीन हो गया। फैसलाबादी एसओपीज पर अमल करना तौहीन समझने लगे। शहरी बगैर मास्क के सड़कों गलियों में रवां दवां। फैसलाबाद में स्मोक ने महकमा सोशल वेलफेयर को भी लपेट में ले लिया। स्मोक के पेश नजर सोशल वेलफेयर के इदारों में एसओपीज नाफिज। सनतजार, कसरे महबूद, ओल्ड एज होम और चिल्ड्रन होम में मास्क लगाना लाजिम। इदारों में तलबा की क्लासेस की टाइमिंग को कम करने पर गौर। स्मोक से आगाही के लिए सेमिनार का इनेकाद भी किया। फैसलाबाद में मुजरे से स्मोक ने खतरे की घंटी बजा दी। सांस, दमा, गला खराब, खांसी और दीगर बीमारियां फैलने लगी। 3 रोज में जिला के अस्पतालों में 24,130 मरीज रिपोर्ट। सीईओ हेल्थ की टीएचक्यू, डीएचक्यू अस्पताल और देही मराकज सेहत में स्मोक काउंटर लगाने की हिदायत। स्मोक गालिब आ गई, इंतजामिया फिर भी ना जागी। डेप्यूटी कमिश्नर कॉम्प्लेक्स की छत पर वर्ल्ड बैंक के ताउन से नस्ब एयर क्वालिटी मीटर फंक्शनल ना हो सका। हुकाम की एयर क्वालिटी मीटर के इंस्टॉलेशन 15 नवंबर तक मुकम्मल करने की हिदायत। फैसलाबाद में फजाई आलूदगी रोकने ना रुकी। मुतलका इदारों ने सुस्ती के रिकॉर्ड तोड़ दिए। सनती शहर में 20 लाख गाड़ियां रजिस्टर्ड। हैरत अंगेज तौर पर रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को अक्टूबर में सिर्फ 191 गाड़ियां ही धुआं छोड़ती नजर आईं। चनियोट में धुआं उगलती गाड़ियां, रिक्शे स्मोक बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा करने लगे। माहौल मजीद बिगड़ता देखकर ट्रैफिक पुलिस भी मुतहरिक। गुज़िश्ता माह 3000 गाड़ियों को शिकंजे में लिया गया। मवेशी पाल हजरात खबरदार, होशियार। स्मोक इंसानों के साथ जानवरों का भी करने लगी शिकार। चनियोट में मुतादिद जानवर बीमार, किसान परेशान। वेटनरी डॉक्टर अफसरान को सब अच्छा की रिपोर्ट देने लगे। झंग इंतजामिया काम छोड़ निकली। जहरीला धुआं छोड़ने वाले भट्टे बंद ना हुए। स्मोक बढ़ने से इंसानी जिंदगियां खतरे में पड़ गईं। हद्दे निगाह 1 किलोमीटर से भी कम रह गई। दूसरी तरफ स्पार्को की मदद से 53 मकामात पर फसलों की बाकियात को आग लगाने के हॉटस्पॉट को मॉनिटर किया गया। 4 लाख के जुर्माने, 2 काश्तकारों के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज। फैसलाबाद इंतजामिया 32 इलाज गाहों में सहूलियात फ्राहम करने में फेल। मॉनिटरिंग एंड एवल्यूशन असिस्टेंट ने अक्टूबर को होशरुबा रिपोर्ट जारी कर दी। फैसलाबाद में महकमा सेहत इंतजामिया ने नुसरत फतेह अली खान अस्पताल और कुड़ियावाला अस्पताल में टीबी और हेपेटाइटिस क्लिनिक फाल करने का हुक्म दे दिया। शुगर, ब्लड प्रेशर, सांस, हेपेटाइटिस मरीजों को तशखीस से इलाज तक की मुफ्त सहूलत मुयस्सर होगी।
محکمہ پرائمری ہیلتھ کی تحصیل اور ڈسٹرکٹ اسپتالوں میں ڈاکٹرز ڈیلی ویجز پر رکھنے کی تجویز، بھرتی تنخواہوں کے لیے 60 کروڑ روپے مانگ لیے، سمری حکومت کو ارسال۔ فیصل آباد کے تاجروں کا بجلی کی قیمت میں کمی کا خیر مقدم، کہتے ہیں حکومت مزید بجلی سستی کرے تو انڈسٹری چل سکتی ہے، بجلی سستی ہونا خوشائن ہے، حکومتی فیصلے کو سراہتے ہیں۔ حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز بند کرنے کا نیا انداز اپنا لیا، فیصل آباد اور جھنگ یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی سستی ہونے کے بعد بھی مارکیٹ میں سے مہنگی، یوٹیلیٹی سٹور پر چینی 13 روپے سستی 140 روپے کلو مقرر، مارکیٹ میں چینی 130 سے 132 روپے کلو میں دستیاب، آٹا بھی مارکیٹ کے نسبت 30 روپے کلو مہنگا بکنے لگا۔ ٹوبا ریسنگ میں بھی گھی مافیا نے پھر سر اٹھا لیا، قیمت میں 7 روپے کلو اضافہ، دونوں میں گھی 14 روپے کلو مہنگا ہو گیا۔ ڈیلرز نے گھی کے بڑھتے داموں کو پام آئل مہنگا ہونے کے کھاتے میں ڈال دیا، شہری مہنگا گری خریدنے پر مجبور۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کسانوں سے کیا ایک اور وعدہ پورا کر دیا، فیصل آباد سمیت دیگر اضلاع میں کسانوں کے سپر سیڈز کی فراہمی شروع، پہلے مرحلے میں 1000 سپر سیڈرز نے کام شروع کر دیا، کسانوں پہ 5000 سپر سیڈز تقسیم کیے جائیں گے، سپر سیڈز کے ذریعے مونجی یا فصل کی باقیات کو جلائے بغیر دست کرنا ممکن ہوگا۔ کسان مسائل سے نہ نکل سکے، نیا سیزن شروع مگر کماد کے کاشتکار گزشتہ سال کی ادائیگیوں کے لیے در بدر، کسانوں کا کہنا ہے کہ ایک سال گزرنے کے باوجود پیسے نہ ملنا حکومت کی ناکامی ہے۔ ایس بی آر کا تاجر دو اسکیم کے طریقہ کار میں تبدیلی پر غور، تمام دکانداروں کو رجسٹرڈ کرنے کے بجائے ٹارگٹ کارروائیاں کرنے کا فیصلہ، بڑے دکانداروں اور زیادہ بجلی استعمال کرنے والے تاجروں کو رجسٹرڈ کیا جائے گا۔ فنڈز کی کمی یا سستی، فیصل آباد ڈسٹرکٹ جیل میں ملٹی سٹوری بیرکس کی تعمیر کا کام سست روی کا شکار، جیل کی 7 میں سے 3 بیرکس پر کام مکمل نہ ہو سکا، جیل میں 29 کروڑ سے زائد کی لاگت سے کام مکمل ہونا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں تمام سہولیات مل رہی ہیں، چیئرپرسن چیف منسٹر ٹاسک فورس برائے جیل رانا منان خان کی میڈیا سے گفتگو، بولے جیلوں میں ملاقاتی نظام کو بہتر بنایا جائے، جلد سے جلد سسٹم کو آن لائن کیا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کی 8 رکنی مانیٹرنگ کمیٹی بنانے کا فیصلہ، نوٹیفیکیشن جاری، مانیٹرنگ کمیٹی میں عثمان ملک کنوینر ہوں گے۔ مسلم لیگ نون اقتدار میں آ کر مشکل وقت میں قربانیاں دینے والے مخلص کارکنوں کو بھول گئی، پارٹی کارکن نظر انداز، فصلی بٹیروں پر نوازشات، فیصل آباد میں پی ٹی آئی کے صدر رونق جاوید شریف کو کوارڈینیٹر سوشل ویلفیئر بنا دیا، لیگی عہدیدار پھٹ پڑے، قیادت سے فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں نئی پیش رفت، اپائنٹمنٹ اور سروس ریگولیشن میں ترمیم کر دی گئی، اسپیشل ٹیکنیکل الاؤنس کی منظوری دے دی گئی، اسٹاف کے لیے بیمہ کی رقم میں اضافہ، نجی اداروں کو سینٹرل سسٹم میں شامل کیا جائے گا۔ فیصل آباد ریجن میں ہائی ویز پر پیٹرول پمپس کی سیکیورٹی فل پروف بنانے کا فیصلہ، سیکیورٹی گارڈز کی تربیت اور اسلحہ کے معیار کو بھی چیک کرنے کا حکم، پیٹرول پمپس پر سی سی ٹی وی کیمروں کی فعالیت کا بھی جائزہ لینے کی ہدایت۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ اسلام آباد میں 36ویں سینئر مینجمنٹ کورس کے ذریعے تربیت سینئر افسران کا دورہ فیصل آباد، کمشنر آفس میں زیر تربیت افسران کے لیے بریفنگ سیشن، کمشنر نے ڈویژن کے تاریخی اور ثقافتی، صنعتی اور جغرافیائی پہلوؤں سے آگاہ کیا، دیہی علاقوں میں صفائی، تجاوزات کے خلاف آپریشن اور دیگر انتظامات پر بریفنگ۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ علی اکبر بھنڈر کا شورکوٹ کا دورہ، اسسٹنٹ کمشنر آفس میں کھلی کچہری لگائی، سائلین کی شکایات سنی، ڈی سی کا بنیادی مرکز صحت کمانا والا مڈل اسپیشل ایجوکیشن سینٹر چناب کالج کا بھی دورہ، تحصیل چوک میں موجود پارک ٹی ایچ کیو اسپتال میں انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔
توبہ ٹیکسنگ کے شہریوں کی پاسپورٹ کی ترسیل میں تاخیر کی شکایات، وفاقی محتسب ریجنل آفس فیصل آباد کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر پاسپورٹ توبہ کو نوٹس، ذاتی حیثیت میں 20 نومبر کو طلب، تاخیر کے کیسز کی تفصیلات مانگ لی۔ توبہ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر جنرل ذیشان لبھا مسیح کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ پیٹرول پمپ کمیٹی کا اجلاس، نئے پمپ کے NOC کے اجراء کے لیے درخواستوں کا جائزہ، 7 کیسز زیر بحث آئے، 1 کی منظوری دی گئی۔